بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن گلیم. مائی ڈیئر فرینڈز اینڈ مائی ڈیئر سبسکرائبر، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ امید کرتے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رکھے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، خوشی بھرے لمحات نصیب کرے. فرینڈز، آپ لوگ اپنا بھی بہت بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنی فیملی ممبر کا بھی خیال رکھنے کی کوشش کیا کریں. تو فرینڈ، جیسے کہ آج آپ لوگوں کو دکھائی جا رہی ہے آج کی ویڈیوز میں، ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں بیسٹ آف کلیکشن، جو کہ بہت ہی یونیک ہے اور آج کل کافی ٹرینڈ میں بھی ہے. اور ایسی بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو میرے اس چینل پر دیکھنے کے لیے ملیں گی. تو فرینڈز، آج ہم آپ لوگوں کے ویڈیوز میں بہت سارے اسٹائل دکھائیں گے، جو کہ بہت ہی پیاری پیاری شرٹس ہوں گی. آپ لوگوں کو اس ویڈیوز میں لانگ شرٹس بھی دکھائی جا رہی ہیں، شارٹ شرٹس بھی دکھائی جا رہی ہیں، اسکرٹس بھی دکھائی جائیں گے. پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا، اور آپ لوگوں کو اس میں بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز ملیں گے، جو کہ بہت ہی لیٹسٹ ہوں گے. دلکش اور منفرد انداز میں آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز دکھائی جا رہی ہے، اور یقیناً کہ سب کو پسند آنے والی ڈریسز ہیں. فرینڈز، آپ لوگ اس ڈریسز کو جس ٹائپ سے پہننا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ اسی ٹائپ سے پہن سکتے ہیں. یہ آپ لوگوں کی مرضی کہ آپ لوگ کس ٹائپ سے پہن سکتی ہیں. فرینڈز، آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا، اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو ویوز آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے، پلیز آپ لوگ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ ہی لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے اور نیکسٹ آنے والی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچ سکے، اور آپ لوگ سب سے پہلے ہماری ویڈیوز دیکھ سکے. فرینڈز، ہماری ویڈیوز بنانے کا یہی مقصد ہے کہ آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھیں، لائک کریں، شیئر کریں اپنے فرینڈز کے ساتھ، اپنے فیملی ممبر سے کسی بھی ریلیٹیو کے ساتھ، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے اس چینل پر آنے کا موقع مل سکے، وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھے، لائک کرے، شیئر کرے، کمنٹس کرے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہمیں کمنٹس کرنا نہ بھولیے گا، کیوں نہ کہ آپ لوگوں کے کمنٹس کا ہمیں انتظار ہے. فرینڈز، آپ لوگوں کے کمنٹس کی بہت زیادہ اہمیت ہے، آپ لوگ کمنٹ بہت زیادہ اہم ہیں. فرینڈز، آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا، میں آپ لوگوں اس طرح کی اور بھی بہت ہی پیاری پیاری خوبصورت ویڈیوز دکھاتی رہوں گی، جسے دیکھ کر آپ لوگ بہت زیادہ خوش ہوں گی. فرینڈز، اس ویڈیوز میں خاص طور پہ کلرز کا بھی بہت زیادہ خیال رکھا گیا ہے، کہ آپ لوگوں کو یونیک کلر دکھائے، اسی ٹائپ کے کلر دکھائے جس ٹائپ کے کلرز ہمارے فرینڈز کو پہننا پسند ہو. اس کی سٹیچنگ بھی بہت ہی پیاری سٹیچنگ میں آپ لوگوں کو دکھایا گیا ہے. اس کی سٹیچنگ کرتے ڈیزائن کا بھی بہت زیادہ خیال رکھا گیا ہے، کہ آپ کو آپ کی ویٹ کے ہی مطابق ہی فٹنگ ملے. فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے گا اگر آپ لوگوں کو اس میں سے کوئی بھی ڈیزائننگ پسند آئی ہوئی ہو، یا آپ لوگوں کو اس کے ڈیزائن نہ پسند آئے ہوئے ہو، تو پلیز آپ لوگ اپنی چوائس ہمیں بتا دیجیے گا کہ آپ لوگوں کی چوائس کیا ہے. آپ لوگ ہمیں وزٹ پہ کمنٹ سیشن میں بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کی چوائس کیا ہے، اور ہم ان شاء اللہ تعالیٰ پوری پوری کوشش کریں گے کہ اپنے فرینڈس کو اسی ٹائپ کی ویڈیوز دکھائی جائے جس ٹائپ کی ویڈیوز ہمارے فرینڈ دیکھنا پسند کرتے ہو. ہم ان شاء اللہ تعالیٰ پوری پوری کوشش کریں گے. تو فرینڈز، آپ لوگ اپنا بھی بہت بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور ہمیں ہمیشہ دعا میں یاد رکھیے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے اس طرح کی اور بھی بہت ہی پیاری پیاری شاندار ویڈیوز لے کر آتے رہیں گے، جسے دیکھ کر آپ لوگ بہت زیادہ خوش ہوں گے، کیوں نہ کہ آپ لوگوں کو آپ کی چوائس کے مطابق ویڈیوز جو ملے گی. تو ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ.